السلام علیکم گائز، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج کا ولوگ نا تھوڑا ڈفرینٹ ہے۔ آج ہم جا رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں پتہ نہیں، آپ کو پتہ ہے نا؟ آج ہم جا رہے ہیں منڈی، جا رہے ہیں بکرا لینے، خرید کرنی ہے تو صدقہ خرید کے لیے جا رہے ہیں منڈی پہ۔ تو آپ کو ساتھ ساتھ دکھائیں گے کہ ادھر ابوظہبی کی منڈی کیسے ہے۔ گاڑی ہماری یہ ریڈی ہے، پہلے جائیں گے اے ٹی ایم مشین پہ، ادھر سے پیسے نکالیں گے کیونکہ کارڈ ادھر چلتا نہیں ہے، تو اسی لیے یہ تو جلنا اے ٹی ایم پہ چلو نا، پہلے اے ٹی ایم پہ۔ یہ ہمارے ساتھ جائیں گے، ہمارے مساعد عمران ان کا نام ہے۔ ہاں بھائی صاحب ریڈی ہیں؟ کچن فیڈ میں آج ہم جا رہے ہیں منڈی۔ منڈی کیا ہوتا ہے؟ منڈی بولیں گے تو ادھر بنیاس میں ہے بکرا منڈی، ادیب ہے نا، ادھر بنیاس میں ہے ایک بکرا منڈی، ادھر جائیں گے ایک بکرا خریدیں گے اور ادھر سے ذبح سب کچھ ادھر سے ہی کروائیں گے۔ پھر نا ادھر آ کے جب صدقہ خیرات کریں گے اور ان کو تقسیم کر دیں گے، اللہ ہمارا قبول کرے۔ چلو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں پیسے ہمیں نکالنے ہیں، چلتے ہیں دوبارہ گاڑی میں۔ شکر ہے رش تھا نہیں، بس چلو دیکھا نا ابھی، ویسے بھی 2024 لگے تو ہمارے گاؤں میں تو ابھی تک سورج نہیں نکلا، تو جس نے نہیں دیکھا تو یہ دیکھے کھڑکتا ہوا فریش سورج ابوظہبی کا۔ ابھی اس کا مین گیٹ آ گیا بکرا منڈی کا، ابھی یہ دیکھے نا، جیسے ہم ان ہوں گے مین گیٹ میں چھوٹا سا پانی کے لیے جگہ بنی ہوئی تاکہ گاڑی باہر سے جو بھی آئے نا اس کے جو پیروں پہ جراثیم وغیرہ ادھر ہی ہو چلے جائیں۔ ان تو ہو گیا، ابھی دیکھتے ہیں اندر ویڈیو بنانے دیتے ہیں یا نہیں، تھوڑا لگا من پڑتے چاہوں۔ گائز ابھی ہم پہنچ گئے ہیں، السلام علیکم، ماشاء اللہ کمرہ آئیو، مشکل ہے؟ مشکل نہیں ہے بھائی، مشکل ہے؟ مشکل نہیں، پھر دمبا بکری جی، دمبا لا بکری، بکری پھر جان لما کم فلو لا
ممكن على شبا لا في شبا انا ما يعطي كيف كسروا سن بچا ايوه لو في شبا انا اقول لك شبا سيده كلام كم فلوس اخر والله لا خبر انت سيده كلام لا 750 ليش هذا عربي انت معلوم لحمال عربي كيف والله انا قاسم بالله صغير صغير هذا البيت كمان سيده كلام كم تريد؟ أنا أريد 5.5 هذا. اسمع. رد هنا لا. أنت مني سافر. تعال وجه وجه. صور. صور صور. لا لا. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ما شاء الله عندنا مطعم اسمه حاشي وباشي. مطعم حاشي وباشي يطبخ طبخ ولا له مثيل نهائيا. اللي تو جايز ये है ابو ظبي بنیاس کی منڈی پاکستان میں تو قسم کے ہیں یہاں دیکھو ابھی اپنی اپنی جگہ رکھے ہیں بکرے وغیرہ دمبے وغیرہ سلام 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 یہ ہے ہمارے پاکستانی بھائی دیکھتے ہیں ان کے پاس کوئی ہے اچھا سا بکرا ठीक है खैर है YouTube चैनल है क्या जी हां जी हां सारा YouTube चैनल है माशाल्लाह माल तो निकल मुंह छोड़ते हैं बैठियो हम हां अंदर आओ अंदर आओ एक नंबर माल है सारे को अल्लाह चलो देख दे पहले ये नहीं रखी खाना ना ओए माल चंगा माल है माल सर्दी का कहानी सर्दी है जैसे रो खिला पाए सर कितने पैसे नहीं दे ये 673 अकरा देख के गाइस आप लोग भी चेक करें ते सारी तसोक रखे करे होने वाला मंडी के नीचे यार बकरे हैं माशाल्लाह सुमाली माल है हर किस्म का माल है माल लेके इंशाल्लाह माशाल्लाह चाहिए भाई हमको अभी तक खुश नहीं आई इधर चेक करते हाँ गदा
پچھلی دفعہ نہ کول گھنیا تقریباً کوئی 15 ویڈیو نہ پیا سال بکرا ما تو پکڑا تھا چننا بکرا پرائز کتنی ہے پچھلی دفعہ کیوں بدائی کرے یہ آج مال ہے موٹا مال موٹا دھوئے تھے کتنے آٹھ دسا شام شام روم تو وینے تک مگر پی ویسے بس یہ تھوڑا پرائز زیادہ بتا رہے ہیں ہمیں ابھی اس کو اس ریڈی میں رکھے گا بھائی صاحب اور ادھر دبا ہوتے ہیں ادھر لے کے جائیں گے اور وہاں پہ اس کو
گائز ہم نے بکرا ماشاءاللہ ذبح کرا کے گوشت ہم لوگ بنا کے لے کے جا رہے ہیں اپنے شاپ میں اور انشاءاللہ وہاں پر حصے بنائیں گے اور سب دوستوں کو پہلے زندہ تھا اور ہاں سب دوستوں اور اپنے پڑوسیوں کو دیں گے اور ماشاءاللہ خود بھی کھائیں گے تو اوکے کچھ بولنا چاہیں گے اپنے گائز کو یہ بولنا چاہیں گے جس کو بھی چاہیے بکرا ادھر آ جائے اوکے تھینک یو گائز ابھی بکرا ہم نے لے لیا ہے ابھی دوبارہ جا رہے ہیں واپس گھر کی طرف تو تب تک دیں اجازت انشاءاللہ ملیں گے ایک نیکسٹ ولاگ میں اور امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں انشاءاللہ ملیں گے ایک نیکسٹ ولاگ میں تب تک دیں اجازت اللہ حافظ